उधर कच्चे तेल के मुद्दे पर सऊदी अरब और अमेरिका के बीच भड़के विवाद में तुर्की भी कूद पड़ा। तुर्की ने अमेरिका को चेतावनी देते हुए कहा कि वो सऊदी अरब को धमकाना बंद कर दे, जिसके बाद यह साफ हो गया कि तेल के खेल में तुर्की पूरी तरह रूस के साथ खड़ा है, क्योंकि रूस के साथ सऊदी अरब की दोस्ती ही अमेरिका को अब तक चुभ रही थी। बाइडेन ने धमकी दी थी कि सऊदी अरब को पुतिन से दोस्ती निभाने की कीमत चुकानी पड़ेगी। अमेरिका के विदेश मंत्रालय ने भी सऊदी अरब के खिलाफ कड़ा रुख अपनाया था, लेकिन अब तो बाइडेन अपने ही फैसले पर बुरी तरह घिरते दिख रहे हैं, क्योंकि इस बार सऊदी अरब के समर्थन में जो मुल्क आया है वो नेटो का सदस्य है। अगर नेटो के सदस्य देश को अमेरिका ने धमकाने की कोशिश की तो और बड़ा बवाल खड़ा हो जाएगा। नेटो में अगर बवाल हुआ तो पुतिन की गेंदबाजी पर बाइडेन हिट विकेट हो जाएंगे। पूरा झगड़ा तेल की कीमत से जुड़ा है। तेल एक्सपोर्ट करने वाले देशों के संगठन ओपेक प्लस में रूस और सऊदी अरब का दबदबा है, और पिछले हफ्ते हुई ओपेक प्लस देशों की बैठक में तेल का उत्पादन कम करने का फैसला लिया गया था। तेल का उत्पादन कम होने से तेल की कीमतें बढ़ना तय हो गया, जिसका सीधा फायदा रूस को मिलेगा। रूस की पूरी कोशिश तेल और गैस की कीमतों को ऊपर। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। हर शर से, हर आबा से, ख़ास कर इन शैतानों की शैतानी से, इन मलूनों की मरामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर शर से, हर आबा से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ अभी देश के हालात से तो आप लोग अच्छी तरह वाकिफ़ है, और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक ऐसी जंग की तैयारी चल रही जो हमेशा डराता था, इन्हें घबराने लगाता था, मुसलमानों को हो या अरबों को हो, अपना दबदबा दिखाकर, अपनी ताकत दिखाकर, अपना जालिमपना दिखाकर घबराता था। लेकिन इस बार सऊदी अरब ने इसकी औकात इसको दिखाई। सिर्फ आंख नहीं दिखाया, बल्कि इसके साथ दो दो हाथ करने के लिए भी तैयार हो गया। लेकिन जो बाइडेन जो अमेरिका का प्रेसिडेंट है, उसने तेल के मुद्दे को लेकर, तेल के इशू को लेकर सऊदिया को तहस नहस करने की धमकी दे दी, सऊदिया पे बमबारी करने की धमकी दे दी, सऊदिया को तबाह ताराश करने की धमकी दे दी। लेकिन ये बच्चों का खेल है, समझ रहा। लेकिन आप लोगों को ये खुशखबरी मैं ये दे दूं, अब इस जंग में, इस लड़ाई में जो अभी तक जो ज़बानी चल रही थी, जबकि अमेरिका पूरी तरह तैयार हो चुका है, उसके तैयारे पूरी तरह जंगी जहाज़ है उसके तैयार हो चुके हैं, किसी तरीके से सऊदिया को बर्बाद किया जाए। फिर दोबारा जो इराक़ के दौर में जब कुवैत पे कब्ज़ा किया था, उसके बाद जिस तरीके से 20-21 साल तक अपना दबदबा रखा और सारे कुओं पर कब्ज़ा किया था, वैसे ही करने की चक्कर में है उन्हें। लेकिन ये हो नहीं सकता, क्योंकि अभी मालूम है आप लोगों को अच्छी तरह इल्म है, तुर्की एक ताकत रखता है, एक वजूद रखता है, एक पहचान रखता है। और तुर्की एक ऐसा देश है जबकि सऊदिया के साथ इसकी नहीं बनती, तुर्की की नहीं बनती, लेकिन अमेरिका के कहने पे। और दूसरी चीज़ आप लोगों को ये भी बता दूं, नाटो का एक ऐसा सदस्य है, उन्हें एक ऐसा देश है तुर्की, जो कि अगरचे अमेरिका ने आंख दिखाई अगरचे सऊदिया के ऊपर, तो सारे नाटो के सारे देश, सारे ममालिक पूरे अमेरिका के खिलाफ होंगे, तो अमेरिका बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अमेरिका जड़ से ख़त्म हो जाएगा, अमेरिका बर्बाद हो जाएगा, अमेरिका तबाह ताराज हो जाएगा। जो अपने से कमज़ोर ममालिक के ऊपर जो अपनी हवा दिखाते हुए आ रहा है एक टाइम से, अब नहीं चलने वाला है। क्योंकि साफ अल्फाजों में रज्जब तय्यिब एर्दोगान जो तुर्की के प्रेसिडेंट है, वो एक नाटो का देश भी है तुर्की, और साफ अल्फाजों में कह दिए कि अमेरिका ये बातें करना जो बाइडेन बंद कर दे, नहीं तो तेरे को बहुत महंगे पड़ेंगे, तेरे ये अल्फाज तेरे को ले डूबेंगे। जैसे ही यूक्रेन के साथ जो हुआ, तेरे साथ भी होने के लिए टाइम नहीं लगेगा। जो अपने आप को जो एक तानाशाह समझता है, तो अपने आप को एक
بہت بڑا غنڈا بدماش ایک روڈی سمجھتا ہے، وہ اپنی روڈیزم جو ہے سو اپنی کنٹری کے اور اپنے حدود تک رکھ، باہر کسی کے اوپر جو ہے سو تھوپنے کی کوشش کریں گا تو بڑی مار کھائے گا۔ یہ کہنا تھا رجب طیب اردگان کا، اور رجب طیب اردگان بولنا آپ لوگ یہ سمجھ لو کہ سارے ناٹو کے ممالک سارے بولنے کے برابر ہے، کیونکہ یہ ناٹو کا ممبر کے علاوہ اس کی توتی بولتی ہے ناٹو کے ممالک میں، ترکی کی۔ اور دوسری چیز، اس طرح سے جو سعودیہ کو جو آنکھ دکھا رہا ہے امریکہ، جو بائیڈن جو ڈرانا جس طریقے سے چاہ رہا وہ اب ڈرا نہیں سکتا، نہ کوئی سن سکتے۔ اور 2 قدم آگے بڑھتے ہوئے کویت کے امیر نے تو یہ کہہ دیا ہے، شیخ نواف الصباح نے، کہ جس طریقے سے امریکہ نے جو رخ اختیار کیا ہے یہ اس کو بہت مہنگا پڑے گا، ہم مرتے مر جائیں گے، مٹ جائیں گے، لیکن تیرے سامنے جھکیں گے نہیں، ہم تیرے سامنے جھکیں گے نہیں۔ ویسی کوئی حرکت سعودیہ کے ساتھ کرے گا تو یہ سمجھ لے سارے جی سی سی، سارے گلف کے ساتھ کر رہا ہے تو، سارے او سی کے ساتھ کر رہا ہے تو، سارے مسلمان کے ساتھ لڑنا پڑے گا تیرے کو، جو کہ یہ بہت مہنگا پڑے گا، یہ شیخ نواف الصباح نے کہا۔ تو بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، ابھی مسئلہ بڑا خطرناک ہو چکا ہے، پوری طریقے سے امریکہ اپنی تیاری میں لگے ہوا ہے، کسی طریقے سے سعودیہ پہ حملہ کیا جائے، سعودیہ کو بے بس کیا جائے، سعودیہ کو ڈرایا جائے، سعودیہ کو دبایا جائے اور سعودیہ سے اپنی بات منوائی جائے۔ لیکن یہ اس کے لیے اتنا آسان نہیں ہے جتنا آسان سمجھ رہا ہے۔ ایک وقت تھا، ایک ٹائم تھا جب وہ بولتا تھا تو یہ لوگ سنتے تھے، جب ڈراتا تھا تو یہ لوگ ڈرتے تھے، جب یہ ڈراتا تھا تو یہ لوگ ڈرتے تھے، لیکن اب وہ وقت ختم ہو چکا ہے، وہ چیز ختم ہو چکی ہے، یہ ماننے کو یہ تیار نہیں ہے، سمجھنے کو تیار نہیں ہے، لیکن یہ اس کو بہت مہنگا پڑے گا، ابھی اس کو یہ بہت مہنگا پڑنے والا ہے۔ اور میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، دیکھیے ہر چیز کا ایک وقت رہتا، ہر چیز کا ایک وقت رہتا۔ اب سعودیہ ان ممالک میں نہیں ہے، حالانکہ میں آپ لوگوں کو یہ پھر مرتبہ بول دوں، ایک اور مرتبہ، سعودیہ کی اور ترکی کی آپس میں بنتی نہیں ہے بعض چیزوں کو لے کر، لیکن اس ٹائم پہ امریکہ نے جو رخ اختیار کیا ہے، وہ رخ کو ختم کرنے کے لیے، اس کی طاقت کو توڑنے کے لیے، ترکی نے کھلے طور پہ اعلان کر دیا کہ میں پوری طریقے سے میرے بھائی کے ساتھ ہوں، میں سعودی عرب کے ساتھ ہوں، سعودیہ کے ساتھ ہوں۔ مطلب آپ لوگ سمجھ جاؤ، سعودیہ کا ساتھ رہنا ترکی سیدھے سیدھے رشیا کے ساتھ رہنے کے برابر ہے، کیونکہ رشیا ایک ایسا دیش ہے، یہ 2 دیش ہے بھائی، جو پٹرول کی پیداوار ہوتی ہے، پٹرول جو بے حساب جو باہر نکلتا ہے، ایک ہے رشیا، دوسرا ہے سعودیہ۔ سارے جی سی سی میں کویت بھی اپنی ایک چھاپ چھوڑتا ہے پیداوار میں پٹرول کی، لیکن یہ بڑے ممالک رہنے کی وجہ سے ان کا نام لیا جاتا ہے، یہ گنے جاتے ہیں۔ اس طریقے سے جو دبایا جا رہا ہے، جو چل رہا ہے دنیا میں، اور آپ لوگوں کو یہ بھی جان کر حیرانی ہوگی اب اس کے دام جس طریقے سے جو سعودیہ نے جو کم کر دیے، جو کٹوتی کی ہے بیرلوں کی، اس سے جو ہے سو یہ دام بڑھیں گے۔ یہ دام ہمارے دیش میں تو ویسے ہی لوٹ کے کھا رہے ہیں، ویسے ہی ہمارے پاس 110 109 روپے لیٹر پٹرول ہے، ان کو اور موقع ملا کسی طریقے سے اور عوام کو پریشان کرنے کا، عوام کو دبانے کا، عوام کو لوٹنے کا، عوام کو بھکاری بنانے کا، عوام کے جیباں کترنے کا۔ تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، بہرحال آپ لوگوں کو یہی بتا دوں کہ ابھی حالات صحیح نہیں ہیں جس طریقے سے، لیکن آپ لوگ ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ سعودیہ کوئی کمزور ملک نہیں ہے، اور سعودیہ کے ساتھ ترکی ہے، اور ترکی کے ساتھ سارا جی سی سی ہے، رشیا ہے، ایران ہے، اور کوریا بھی کود پڑے گا۔ یہ ویسا ہو گیا اگرچہ تو امریکہ کے لیے بہت بڑی مشکل ہو جائے گی، امریکہ خود اپنی چال میں پھنس جائے گا، اور امریکہ کسی کو نہ صورت دکھانے کے لائق رہے گا، نہ دکھا سکتا ہے،
یہ اس کے لیے خود بڑی بات ہو جائے گی, بہت بری بات ہو جائے گی. بہرکیف میرے عزیز دوستو, دعائیں کیجئے آپ لوگ بھی کہ کسی طریقے سے یہ مسئلے کا حل نکل جائے, کیونکہ جنگ کون سی بھی کنٹری کی ہو, یہ جنگ حل نہیں ہے میرے بھائی, بربادی کی طرف جاتا ہے. اور اس کی ساری دنیا میں مہنگائی سے لے کے ہر وہ چیز بڑھ جاتی ہے, اس میں معصوم جانے بھی جاتے ہیں. تو ہم جتنا ہو سکے کہ یہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ یہ جنگ روکی جائے, جبکہ امریکہ مارنے کے لیے بالکل تیار ٹھہرے ہیں, اس کے تیارے, اس کے جنگی جہاز. لیکن کسی طریقے سے جو ترکی جو بیچ بچاؤ جو کر رہا ہے, جو آج میں آپ لوگوں کو آج 25 تاریخ کی بات بتا رہا ہوں, 25/10/2022 یوم الاثنین یعنی منڈے کے دن, پیر کے دن کی, کہ حالات بڑے پیچیدہ ہے. آپ لوگ دعاگاہ ہو جائیے, دعا کیجئے کہ اللہ کوئی راستہ نکالے کہ مل بیٹھ کر یہ مسئلے کا حل ہو. لیکن ان کے سامنے, یہودیوں کے سامنے ہم کو جھکنا نہیں ہے, نہ اپنی بات منوا کے رہنا ہے, پہلی بات. دوسری چیز, جو امریکہ جو خابیص ہونا چاہ رہا, یہ بالکل نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم مسلمان سارے سعودی عرب کے ساتھ ہیں, اور انشاءاللہ ہم دعا کریں گے کہ اللہ ہم کو کامیابی و کامرانی سے نوازے, اور اس کو نست نابود کر دے, زمین بوس کر دے. بہرحال میرے عزیز دوستو, میرے بھائیوں, نمازوں کی پابندی کرو, ماں باپ کی خدمت کرو, بڑوں کے احکام پہ عمل کرو, اور اپنے اس بھائی کو بھی دعا میں یاد رکھو. السلام علیکم.